السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. وهو الذي يحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يستون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. نحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. یہ آیت بینات تھی کھلے بیانوں والے ورسس جو ہمارے رب نے ہمارے پیدا کرنے والے نے ہمارے مالک نے ہمارے کریٹر نے ہمارے پروویژنز ہم کو سپلائی کرنے والے اس دنیا میں بسانے والے رب نے ہمارے لیے نازل فرمایا. دیکھتے ہیں ہمارے لیے اس میں کیا پیغامات ہیں. جو تلاوت کی گئی وہ اوریجنل عربک ریولیشن ہے. اب اس کی ترجمانی کی کوشش کریں گے. ہم کو پتا ہے کہ ہم اس قابل تو نہیں ہیں مگر چونکہ ہم نے عربی قرآن شریف کی عربی سے دوریاں پیدا کر رکھی ہیں اس لیے اب ضروری ہو گیا کہ اس کی ترجمانی بیان کی جائے. اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں صحیح ترجمانی کی توفیق دے. آیتیں تھی چیپٹر 22 کی. سیریل ہے آیتوں کا 65-72. فرماتے ہیں ہمارے رب کیا تم نے غور نہیں کیا کہ اللہ نے کام پر لگا دیا انسانوں تمہارے لیے جو کچھ ہے زمین میں اور کشتی جو سمندر میں بہتی ہے اللہ کے بنائے ہوئے سسٹم کے ذریعے اور اس نے تھام رکھا ہے آسمان کو کہ وہ زمین پر گر نہ پڑے مگر اس کے اذن سے. بے شک اللہ انسانوں کے ساتھ بڑی شفقت والا اور رحم والا. وہی ہے جس نے تم کو زندگی دی حیات دی اور وہی ہے جو تم کو موت دے گا اور پھر تم کو دوبارہ زندہ کرے گا. بے شک انسان بڑا ناشکرا ہے. ہر ایک گروپ آف پیپل کے لیے ہم نے عبادت کے طریقے ریچولز بنائے ہیں جس کو وہ کر کے رہیں گے. سو خیال رکھیں کہ وہ آپ سے کوئی ڈسپیوٹ نہ کھڑا کر دیں میٹر میں اور آپ کا کام ہے کہ دعوت دیتے رہیں آپ کے رب کی طرف. بے شک آپ ایک سیدھی سچی ہدایت پر ہیں. اور اگر یہ آرگومنٹ کرتے ہیں آپ سے تو آپ کہیں کہ اللہ اچھی طرح جانتا ہے تم کیا کر رہے ہو. اللہ ہی ہے جو فیصلہ فرمائے گا تمہارے درمیان قیامت کے دن جس میں تم آج اختلاف کر رہے ہو. کیا نہیں پتا آپ کو کہ اللہ جانتا ہے ہر شے آسمانوں کی اور زمین کی اور بے شک یہ ریکارڈ میں بھی درج ہے اور اللہ کے لیے یہ ساری چیزیں آسان ہیں. اس کے باوجود انسان اللہ کے سوا دوسروں کی بندگی دوسروں کی عبادت دوسروں کی ورشپ کرتے ہیں جس کے لیے اللہ نے کوئی سند نازل نہیں فرمائی اور نہ ان کو بھی اس کی کوئی جانکاری ہے. اور گنہگاروں کے لیے کوئی ہیلپر نہیں ہوگا. اور جب آپ پڑھ کر سناتے ہیں انہیں ہماری کھلے بیانات والی آیتیں تو آپ محسوس کرو گے ان لوگوں کے چہروں پر جو انکار کرتے رہتے ہیں مانتے نہیں ہیں ناگواری کے آثار قریب ہے. پوسیبلٹی ہے کہ وہ ہاتھ دراز کر دیں
उन लोगों पर जो पढ़कर सुनाते हैं हमारी आयतें, आप इनसे पूछे क्या मैं तुम्हें इन्फॉर्म करूं इससे ज्यादा बुरी चीज की जो तैयार है तुम्हारे लिए, वो है द हेल फायर, जहन्नम की आग, जिसका वादा किया है अल्लाह ने नाफरमानों से, और बहुत बुरी जगह है। ये थी तर्जुमानी की कोशिश। अब हम देखते हैं हमारे लिए क्या पैगामात हैं। हमसे रब ताला ने बार बार अलग अलग अंदाज से अलग अलग चीजों की दलील देकर हमारे जहन को खोलने की कोशिश की है कि हमारा दिमाग चले, हम सोचें ये सब क्या हो रहा है दुनिया में। बस हम आ गए 6 नंबर के चैप्टर में, 29 नंबर के वर्स में फरमाते हैं, वकालू इन हिया इल्ला हयातुना दुनिया वमा नहनु बिमबूसीन। और ये सोचते हैं और कहते हैं कि हमारी दुनिया की जिंदगी है भाई, आते हैं जाते हैं खत्म हो जाते हैं और दोबारा कोई हिसाब किताब और उसका कोई मामला पेश नहीं आने वाला। दिमाग अगर इंसान चलाए किसी सूरत में उसको ये स्वेलो नहीं हो सकता, ये डाइजेस्ट नहीं हो सकती ये बात, जिंदगी ऐसे ही जाए। जबकि हम देखते हैं कि इस पूरी दुनिया की नेमतें सारे बूंद्स सिर्फ हमारे लिए, एक आदमी के लिए, ये बस सोचने की जरूरत है। अभी करोड़ों के अंदाज से ना सोचे, मिलियंस ट्रिलियंस के अंदाज से ना सोचे, मैं एक अकेला आदमी इस पर सोच, मेरे अपने सर्वाइवल के लिए इस दुनिया में क्या क्या चीजें अल्लाह ने नहीं बनाई और पूरी नेमतें लुटा दी, इसके बाद हिसाब नहीं होगा। हाउ पॉसिबल, हु इज द ओनर ऑफ दिस अर्थ दिस ग्लोब, मालिक कौन है जमीन का, और आपको उसमें रहने बसने के लिए दिया, प्रोविजंस दिए सारे के सारे, इसके कोई हिसाब नहीं होगा। हाउ पॉसिबल, इट्स जस्ट इम्पॉसिबल। अब तवज्जह दिला रहे हैं इस जगह, अलम तर अन्नल्लाह सखर लकुम मा फिल अर्द, क्या तुम ये नहीं देखते कि जमीन की हर चीज को और खुद जमीन को तुम्हारे काम पर लगा दिया। थोड़ा हम सोचे, इस जमीन की नेमतें, इसके मिनरल्स, इसके ऑयल, इसके पैदावार, जो अनाज वगैरह होता है, किसके लिए है सब? दूसरे और क्रीचर्स हैं, बेशुमार क्रीचर्स हैं इस दुनिया में, किसी के लिए है ये सारे के सारा? तो हमारे ही इस्तेमाल में आता है। कोई चीज बता दीजिए कि साहब ये इंसानों के इस्तेमाल में, और किसी चीज को कम करके देख लीजिए कि अगर ये चीज ना होती दुनिया में तो क्या इस इंसानियत का सर्वाइवल मुमकिन था? दरख्त हैं, पहाड़ हैं, झाड़ हैं, क्या क्या नहीं इंतजाम फरमाया हमारे रब ने, और सारी चीजें हमारे लिए, इसको बताते भी हैं, शुरू में ही बताया। चैप्टर नंबर 2 के वर्स 29 में फरमाते हैं, हुवल्लज़ी खलक लकुम मा फिल अर्ज़ जमीआ, वही तो है कि जमीन की सारी चीजें तुम्हारे लिए बनाई हैं इंसानों, उसकी डिजाइन, उसका वेट, उसका टेस्ट, उसकी जरूरत, उसके फायदे, सारे के सारे सिर्फ ऐसा दिखाई देता है कि सिर्फ इस दुनिया में एक ही इंसान बस रहा हो तो सारी चीजें उसकी सेवा में लगी हो। अब तुम ये नहीं देखते कि तुम्हारी सेवा पे लगा दिया, मुसख्खर कर दिया, सखर लकुम जमीन की सारी चीजें, वलफुल का तजरी फिल बहर बे अम्र ही, और समंदर में ये जो तुम्हारे शिप्स, तुम्हारी कश्तियां ये जो चलती हैं, अगर वो सेटिंग अल्लाह ताला सिस्टम की ना करता, जिस सिस्टम को तुमने अपनी अक्ल से समझा, परखा, नमूना देखा, मछलियों को तैरते देखा, कश्तियां बनाई, और अब तो लाइनर बड़े बड़े बन रहे हैं, दो दो तीन तीन हजार आदमी और सैकड़ों टन के, और ये कार्गो शिप्स हैं, माल इधर से उधर ले जाते हैं। हमें ये पता है कि इस जमीन पर दो तिहाई के आसपास पानी ही पानी समंदर है, और एक तिहाई से थोड़ा ज्यादा खुश्की है, जमीन है, और उसे मालूम था, और उसने डिजाइन भी ऐसी दी कि मेरे बंदे को अपने प्रोविजंस के लिए, अपने व्यापार के लिए, अपने बिजनेसेस के लिए, अपने इंडस्ट्रीज के लिए, सारी चीजें इसको बाहर से लाना पड़ेगा, कॉन्टिनेंट बना दिए, और ये कॉन्टिनेंट के बीच में एक दूसरे का जो रिश्ता या सफर का ताल्लुक है वो ओनली मैरीन लाइन, समंदर से ही जा सकते हैं। अब समंदर पार कैसे करें? ऐसे नदियां दरिया भी होते हैं बड़े बड़े पार्ट वाले,
ہمارے ملک میں تو الحمدللہ ساری چیزیں موجود ہیں. سمندر میں جب ندیاں ملتی ہیں بہت چوڑی ہو جاتی ہیں، اس وقت بھی کشتی کی ضرورت پڑتی کہ ایک کنارے سے دوسرے کنارے آدمی کیسے جائے. اور اس کے لیے تمہارا دماغ چلا ہے کہ تم مچھلیوں پہ غور کر کے تیرنا سیکھ لو، ایسی چیزیں بنا. اور وہ ساری چیزیں پیدا کی تھی جو سمندر میں ڈوب نہ سکے، جیسے لکڑی. یوں بھی ہمارا لکڑی کا بزنس ہے تو زیادہ تر وہی دماغ میں گھومتا ہے، لکڑی ڈوبا نہیں کرتی، اسی خوبی ہے. اس میں یہ لکڑی میں یہ خوبی ڈالی کس نے؟ اس کے علاوہ لکڑی کی دوسری خوبی یہ کہ وہ اپنا ٹیمپریچر نہیں چھوڑتی، اس کا ٹیمپریچر برقرار رہے گا، چاہے ادھر کوئی سلاخ ہے یا کوئی لکڑی کا ٹکڑا ہے، ایک طرف سے اگر اس میں آگ لگی ہوئی تو دوسری طرف سے آپ اس کو پکڑ سکتے ہیں، اس لیے کہ وہاں کا ٹیمپریچر نہیں بڑھے گا. لوہا یا دوسری چیزیں ہیں، ایک طرف سے اگر گرم ہوئی تو پورا آپ دوسری طرف سے پکڑ نہیں سکیں گے اس کو. یہ خصوصیات، یہ اسپیشلٹیز چیزوں میں پیدا کرنے والا کون؟ اسی کی طرف بلایا جا رہا ہے، اسی کے تعلق سے کہا جا رہا ہے کہ ورشپ اس کی کرنا. اس کو ہی نہیں پہچانا آدمی نے، جبکہ قدم قدم پر ایک نظر اٹھائے تو اس کو ایویڈنسز ملیں گے، آیتیں ملیں گی، سمبلز ملیں گے اللہ کے. پھر فرماتے ہیں وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ أَن تَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ إِلَّا بِإِذْنِ، اس آسمان کو اس نے تھامے ہوئے ہے کہ ہلے نہیں، تمہاری زمین پر ٹوٹ کر گر نہ پڑے. اور یہ ہونا ضرور ہے، لیکن وہ ایک ڈیمونسٹریشن کا دن ہوگا پوری کائنات کا، یہ سب تہس نہس کریں گے، صرف ہم کو مخلوق کو بتانے کے لیے کہ آئی ایم سو پاورفل. تم سے کہتا تھا، تمہیں انداز نہیں تھا کہ تنا ہوا آسمان ہے، کبھی کچھ ٹکڑا ہی گر جائے؟ کوئی فکر ہی نہیں تھی، اور سوچا بھی نہیں تھا. ایسے ہی سمندر کے بارے میں نہیں سوچا تھا کہ زبردست سمندر واٹر باڈی ہے، اگر سویلو کر لے مجھے تو، یہ بھی نہیں سوچا. اور بھی چیزیں اس کو نہیں سمجھ میں آتا. اس طرف قرآن شریف توجہ دلاتا ہے کہ سوچو، ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم، تم یہ دیکھتے نہیں ہو کہ تمہارا رب انسانوں کے ساتھ کتنی شفقت والا اور کتنے رحم والا. اب جو ایک اسپیشل کریچر اس پوری دنیا میں گلوب پر ایک اسپیشل کریچر دکھائی دے رہا ہے، اور وہ ہے ہیومینٹی، وہ ہے انسان. جب اس کو اتنا فیور کیا جا رہا ہے اس زمین پر، اس کی لائف کے لیے، اس کے سروائیول کے لیے، تو ظاہر ہے سے اس سے کچھ آؤٹ پٹ بھی چاہا جا رہا ہوگا، اور وہ زیادہ نہیں ہے. لسٹ بڑی، لسٹ ہمارے پاس جو ہے بہت بڑی ہے. یا اللہ، کیا کیا اتنی لمبی لمبی لسٹ بنا کے رکھے ہیں. اللہ نے یہ لسٹ نہیں دی، اس کی لسٹ ہی الگ ہے، اور اللہ کی لسٹ ہم کو نہیں معلوم. یہ بڑی خوبی کی بات. ہم نے بہت انٹرویو لیا، 500 آدمیوں کو پوچھا بھائی کبھی اللہ نے جس چیز کو حرام کیا اور جس چیز کو حلال کیا اس کی لسٹ آپ کو پتا ہے؟ نہیں. قرآن شریف کو ہاتھ لگانے کو تیار نہیں ہے یہ قوم، معلوم نہیں کیا ابائیت. حالانکہ صاف صاف بتایا یہ ڈوز ہیں، یہ ڈونٹس ہیں، یہ حدیں ہیں. اور پھر زیادہ کچھ مانگا نہیں اس انسان سے، صرف ایک چیز مانگی، الا من اتى الله بقلب سلیم، ایسا دل لے کر آ جائے کوئی اللہ کے سامنے جو سن فری ہو، گناہوں سے پاک ہو. اتنا نہیں ہوا ہم سے، اگر نہیں ہو رہا ہے تو پھر سزا بھی ہے، اور ہونا بھی چاہیے، جائز سزا ہے، ناجائز نہیں ہے. اب آگے فرماتے ہیں، ایویڈنسز دیتے ہیں خود کے، اللہ تعالیٰ اپنے دلائل اتنے دیتے ہیں اپنی توحید کے، اپنے وجود کے، اپنی طاقتوں کے، لیکن ہماری عقل تھوڑی سی جاگ جانی چاہیے. فرماتے ہیں وَهُوَ الَّذِي أَحْيَاكُمْ، وہی تو ہے جس نے تم کو حیات دی، تم کو لائف دی، ثُمَّ يُمِيتُكُمْ، پھر تم کو موت دے گا. اور کون دیتا ہے موت؟ اور ساری دنیا کو پوچھ لیجیے یہ کوشچن، اگر آپ کریں تو ایک ہی جواب ملے گا، یا تو وہ بولے گا اللہ، گاڈ، ایشور، یا اور کوئی لفظ، یا پھر اور کوئی شبد اس کے پاس میں نہیں ہوگا تو بولے گا ادھر اوپر، بھائی یہ صاحب مر گئے، یہ پڑی ہے آپ کے گھر میں ان کی لاش، یہ کیا ہوا، کیسے ہوا؟ بس وہ ادھر ہوا. یعنی وہ مارتا ہے خالی، ارے جیون بھی اس نے دیا تھا پہچان نہیں پائے، پروویژنز بھی اس نے دیا تھا پہچان نہیں پائے، زندگی بھی اس نے دی تھی پہچان نہیں پائے، موت دیا تو پہچان گئے.
یہ ساری چیزیں اسی کی دی ہوئی تھی. فرماتے ہیں ثم یحییکم پھر تم کو حیات دے گا. اس کو اللہ تعالیٰ نے بہت شروع میں سورۃ البقرہ 2 نمبر کی سورت میں فرمایا اور بڑے پیارے انداز میں فرمایا. 28 نمبر کی آیت ہے کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون. اس شاندار انداز سے بات کہی گئی. کیسے ہو سکتا ہے, کیسے تم اللہ کا انکار کر سکتے ہو؟ تم تو تھے لائف لیس, پھر اس نے تم میں لائف ڈالی, پھر وہ تم کو موت دے گا. یہ ایک چیز ہمیں یہ سمجھ میں آگے کہ لائف ڈالی, دوسری چیز ہم کو معلوم ہے کہ وہ موت دے گا. ایسا دنیا میں آپ کو کوئی آدمی نہیں ملے گا جو موت کا انکار کر دے. خدا کا انکار کر لیں گے, بہت ساری چیزوں کا انکار کر لیں گے, موت کا کوئی نہیں کرتا. پھر وہ تمہیں موت دے گا, یہ معلوم ہے. یعنی دو آئٹم معلوم ہی. ثم یحییکم, یہ تیسری آئٹم بتائی جا رہی کہ پھر تم کو زندگی دے گا اور اسی کی طرف تمہارا ریٹرن ہے. یہ انداز ہے. دو آئٹم معلوم ہے, تیسری آئٹم پہ یقین کیوں نہیں آتا؟ لیکن انسان کا معاملہ بھی ایسا ہے جس کو اسی آیت کے آخر میں فرمایا کہ ان الانسان لکفور, انسان ناشکرا ہے. اور جب انسان لفظ آتا ہے تو اس کا یہ معنی ہوگا کہ پوری ہیومنٹی پہ یہ آیت جاتی ہے. ہوں گے کچھ سمجھنے والے سوچنے والے, لیکن ناشکری تو کی ہوگی. پل پل ایک ایک آئٹم وہ سپلائی کرتا رہتا ہے. جی پانی کی ایک ایک بوند, اناج کا ایک ایک دانہ, آکسیجن کا ایک ایک یونٹ, کنٹینیو. کیا کوئی تھینک یو بولنے کو بھی تیار ہے؟ شکر ادا کرنے کو تیار ہے؟ کوئی پانی وانی پیش کر دے تو ہم تھینک یو کہتے ہیں, اور اتنی سپلائی جس نے ہمارے لیے جاری رکھی ہے اس کو تھینکس نہیں دینا چاہیے؟ نہیں دیا کرتا, کوئی نہیں دے پائے گا. نعمتیں اتنی ہیں, کرم اتنے ہیں, اتنا کچھ اس نے دیا ہے ایک ایک انسان کو کہ شکر بھی نہ ادا کر سکے. پھر بھی تھوڑا سا کر لو گے, وہ تھوڑے میں بھی راضی ہو سکتا ہے, بشرطے کہ اپنے آپ میں نرمی پیدا کی جائے. اب اس کے بعد ایک بات کہی جا رہی ہے اور ہمیں بھی اس پہ دھیان رکھنا چاہیے. لِكُلِّ اُمَّتٍ جَعَلْنَا مَنسَكًا هُمْ نَاسِكُوهُ, ہر گروپ آف پیپل کے لیے ہم نے عبادت کے ریچولز بنائے ہیں جو وہ کر کے رہیں گے. یہ آئٹم ہی نہیں جس میں بولا جائے. اور میرا جہاں تک خیال ہے کہ سارے جھگڑے مسلمانوں کے اسی پر ہیں. ایسی نماز کیوں نہیں پڑھا, ویسی کیوں نہیں پڑھا, میرے جیسی کیوں نہیں, تم کو کرنا کیا ہے؟ نماز پڑھ کس کی رہا ہے؟ اللہ کی پڑھ رہا ہے نا. تم بیچ میں کون آ جاتے ہو؟ نماز نہیں ہوئی. ہم سے کوئی کہے کہ آپ کی نماز نہیں ہوئی تو ہم تھینک یو بول دیتے ہیں کہ آپ کی تو پڑھی نہیں. بھائی پڑھی تو ہم نے اس کی ہے نماز, اور اس سے ہمارا ایک اپوائنٹمنٹ کا ٹائم دن مقرر ہے, جگہ بھی مقرر ہے. اس سے ہم پوچھ لیں گے کہ صاحب ہوئی کہ نہیں ہوئی. آپ کیوں بیچ میں بولتے ہیں؟ اسی پر جھگڑے ہیں ہمارے. کیوں ہیں یہ سوچنے کی بات. اس پر ہم جھگڑے اس لیے کرتے ہیں کہ ہم کو پورا دین معلوم ہے, قرآن شریف نہیں معلوم. ہم اتنے بیوٹیفل لوگ, اتنے خوبصورت, پورا دین معلوم, آہا ہا, اور اس میں مائنس قرآن. یہ دین میں دم کیا؟ فلا یُنَازِعُنَّكَ فِي الْأَمْرِ, دیکھنا وہ تم سے تنازع نہ کر پائے. بالکل عجیب بات کہی ہے یہ قرآن شریف نے. ایک بات تو یہ کہ مجھے ان سے تنازع نہیں کرنا ہے, لیکن یہاں کہا گیا کہ اس کو اتنا کارنر نہیں کر دینا کہ وہ تم سے تنازع کرے. اس کا بھی خیال رکھنا. پھر کرنا کیا؟ وَدْعُ إِلَى رَبِّكَ, تیرے رب کی طرف انسانیت کو بلاتے رہے, وہ اس کو ہی بھول گئے ہیں. سب سے بڑی ٹریجڈی اگر اس دنیا کی ہے تو وہ یہ ہے کہ اپنے اونر, اپنے مالک, اپنے خالق کو, اپنے رب کو نہیں پہچانتا. یہ کوئی چھوٹی ٹریجڈی نہیں ہے. اِنَّكَ لَعَلَى هُدًى مُسْتَقِيمٍ وَإِن جَادَلُوكَ فَقُلِ اللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا تَعْمَلُونَ, اگر آرگومنٹ کھڑے کرتے ہیں عبادتوں میں یا ریچولز میں, تم کہو کہ اللہ اچھی طرح جانتا ہے جو تم کر رہے ہو. اللہ یحکم بینکم یوم القیامت فیما کنتم فیہ تختلفون, یہ جو اختلاف ہے ہم کئی بار کہہ چکے ہیں, اوپینین کا فرق, اختلاف, یہ کوئی مٹانے کی چیز ہی نہیں ہے, یہ رہے گی, یہ ہمیشہ رہے گی اس دنیا میں کہ آپ کا اور ہمارا اختلاف ہو جائے. ہماری شکل اور آپ کی شکل مختلف ہے, ہمارا مزاج آپ کا مزاج مختلف ہے, کوئی چیز کسی سے ملتی ہی نہیں.
تو پھر کیا کریں؟ اختلاف نکال دیں؟ نو، اختلاف نکالنے کی چیز ہی نہیں ہے. کرنے کا کام یہ ہے کہ اختلاف رہنے کے باوجود ایک سنگل پوائنٹ کی طرف توجہ کر کے اختلاف نیچے رہیں، ہم اوپر بڑھ جائیں. لیکن یہ ہم سے نہیں ہوتا. کیوں نہیں ہوتا؟ ہمارا ایگو کام کرتا ہے، آئی ایم رائٹ، آپ رائٹ نہیں ہیں. اب رائٹ کون ہے اس کا فیصلہ یہاں نہیں ہے، اور جس کا فیصلہ یہاں نہیں ہے اگر وہ فیصلہ ہم کرنے جائیں گے تو قیامت سے پہلے ہم خود اپنے لیے قیامت کھڑی کر دیں گے. اور وہی کچھ ہو رہا ہے ابھی، ہم نے یہ تو قیامت برپا کر رکھی ہے ہمارے اپنے لیے، ہماری اپنی زندگی یہاں دشوار کر دی ہے. اتنا لڑے ہیں ہم اور لڑتے بھی رہتے ہیں. لڑنا تو جیسے کہ ہمارے فیشن بن گئی ہو. الم تعلم ان اللہ یعلم ما فی السماء والارض، کیا تم نے غور نہیں کیا کہ آسمان اور زمین میں کیا ہو رہا ہے؟ کون سی چیز کہاں ہے؟ کون سا ذرہ کہاں ہے؟ کون سا ایٹم کہاں ہے؟ سب کے سب اللہ کے علم میں، اس کی نالج میں. اور ان ذالک فی کتاب، ریکارڈ میں بھی درج ہے وہ. ان ذالک علی اللہ یسیر، یہ ساری چیزیں اللہ کے لیے بہت آسان ہیں. اس کے بعد بھی حالت یہ ہے انسانوں کی، وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا وَمَا لَيْسَ لَهُمْ بِهِ عِلْمٌ. ورشپ کرتے ہیں اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کو، جس کے لیے اس نے کوئی ایویڈنس نہیں اتاری، کوئی ایویڈنس چھوڑی نہیں. اس دنیا کی ایک ایک آئٹم پہ سائنٹیفکلی غور کریں، عقلی انداز میں غور کریں تو پروف یہی ملے گا کہ توحید، ونس آف کمانڈ، ایک اکیلا پاورفل رب، اس کی چلتی ہے، باقی کسی کی چلتی ہی نہیں. کسی میں دم ہی نہیں، کسی میں اختیار بھی نہیں. لیکن اس کے باوجود انسان شرک کرتا ہے. تو بتائے تو صحیح کہ ایویڈنس کیا ہے؟ سارے کے سارے ایویڈنس تو اللہ کی طرف جا رہے ہیں. اس کو ایک پوری سیریز میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے، 27 نمبر کے چیپٹر میں 60 نمبر کے ورس سے ایک مضمون شروع ہوتا ہے، طویل مضمون ہے، اور سارا کا سارا کوشچن کے انداز میں ہے. امن خلق السماوات والارض، کون ہے جس نے کریٹ کیا آسمان اور زمین؟ وانزل لکم من السماء ماء، آسمان کی بلندی سے کون ہے تمہارے لیے جو بارش برساتا ہے؟ فانبتنا بہی حدائق ذات بہجا، اور طرح طرح کے خوبصورت پلانٹس اگاتا ہے اور فوڈ آئٹمس اگاتا ہے. ما کان لکم ان تنبتوا شجرہا، تمہارے بس کا نہیں تھا کہ سسٹم نہ بناتا تو تم ایک پودا بھی اگا سکتے. ایلہم ما اللہ، کیا اللہ کے ساتھ ساتھ کوئی اور بھی ہے؟ زیادہ نہیں، لمبے چوڑی نہیں، صرف پوچھا کہ دوسرا کوئی ہے؟ پوسیبل نہیں ہے، ایک ہی کمانڈ چلنا ہے. کمانڈ جب بھی ایک نہیں چلے گی، زیادہ ہو جائیں گے، معاملات ہی ڈسٹرب ہو جاتے ہیں. زمین آسمان کیسے چلیں گے؟ کیسے فنکشن کریں گے؟ یہاں لگتا ہے کہ صرف ایک کی چلتی ہے، باقی کسی کی کچھ نہیں چلتی. امن جعل الارض قرارا، زمین پہ تم کو بسایا اور اس زمین کو قرار دیا، جبکہ ہم جانتے ہیں کہ زبردست طریقے سے یہ ریوالو بھی ہو رہی ہے، گھوم بھی رہی ہے. ایسی زمین پر ہم کو بسایا، ہم آپ کے سامنے بیٹھے ہیں، آپ اسکرین کے سامنے بیٹھے ہوں، ہاؤ پاسبل؟ بٹ اٹ از جسٹ پاسبل فار ہم. جو چیز امپاسبل ہوگی وہی اللہ کے لیے آسان ہوگی، پوسیبل ہوگی. پھر اس میں ندیوں کا جال پھیلا دیا، اس لیے کہ تم کو واٹر کی ضرورت ہے، وداؤٹ واٹر رہ نہیں سکو گے. اور اسی میں پہاڑ بنائے بیلنس کے لیے، بیلنس کے ساتھ ساتھ میں اس کے اندر منرلس بھر دیا. وجعل بین البحرین حاجزا، میٹھے اور کھارے پانی کے بیچ ایک آڑ رکھ دی کہ وہ مل نہیں سکتے. الہم اللہ، کیا اللہ کے ساتھ ساتھ کوئی اور بھی ڈیٹی ہے، اور بھی گاڈ ہے؟ کیا عقل ہے انسانوں کی. اس کے علاوہ بھی آپ وہ سیریز دیکھ لیجئے گا، ہم نے نمبر دیا ہے، ایک ایک چیز کو بتایا، اس پر غور کیا، اس پر غور کیا. ایویڈنس کہیں سے آپ کو یہ نہیں ملیں گے کہ دیر آر ٹو گاڈس، ٹو کمانڈس، زیادہ کی تو بات ہی چھوڑ دیں، ایسا کہیں نہیں ملے گا. پورے کائنات میں، دنیا نہیں، پورے اسپیس میں آپ ڈھونڈ لیں تو آپ کو نہیں ملے گا. ایویڈنس چھوڑا نہیں، پھر بھی ہم کہانیاں پیدا کرتے رہتے ہیں اور اللہ کے سوا دوسروں سے مانگتے رہتے ہیں، دوسروں کی عبادتیں کر، کیا کیا نہیں کرتا یہ انسان. کم از کم جانوروں کو دیکھ لیں،
कोई जानवर हमने आज तक नहीं देखा, आप कभी देखे होंगे तो बताइएगा, किसी जानवर को कभी शिर्क करते देखा है? वही पत्थरों की इबादत कर रहा हो, कब्रों की इबादत कर रहा हो, उसकी इबादत कर रहा हो, उसकी इबादत कर रहा हो, नो, सो मालूम है कि मेरा रब एक है, वो नहीं करता। हम इतनी अच्छी मखलूक जिसपे अल्लाह ने नेमतें अपनी निछावर की, बेहतरीन हमको सांचे में डाला और हमको डिग्निफाई किया इस दुनिया में, और जिसको अक्ल दी, साइंस दी, टेक्नोलॉजी दी, वो शिर्क करे, सो सैड, बहुत अफसोस की बात। ऐसे गुनाहगारों को फिर हेल्प नहीं मिलेगी। वैजा तुतला अलैहिम आयातुना बय्यनातिन तारिफु फी वुजूहिल लज़ीन कफरु मुनकर, जब आप पढ़ पढ़कर इनको सुनाते हैं हमारे वर्सेस, हमारी आयतें ओपन स्टेटमेंट वाली, रोशन वाज़े, आप देखेंगे, आप महसूस करेंगे कि जो नाफरमान है उनके चेहरे पर नागवारी के आसार हैं, उनको मजा नहीं आता, उनको मजा नहीं आएगा। इसलिए नहीं आएगा कि कुरान शरीफ की आयतें इंसान के दिल और दिमाग में पेनिट्रेट होना शुरू होती है। इसीलिए हमने अपने काम को महदूद रखा है कि अल्लाह की किताब पढ़कर सुनाए, ज्यादा कुछ लफाजी हमारे पास है नहीं, ना हमको आती है, हमारे इल्म इतना ही महदूद है इस बुक तक के, कोशिश करते हैं कि आप तक पहुंचा दें। लेकिन जब ये आयतें पढ़ी जाएं तो लोगों को सूट नहीं करता, मजा नहीं आता, देखते हैं वो, कहा आप देखोगे, पसंद नहीं आ रहा। यकादून यस्तून बिल्लज़ीन यतलून अलैहिम आयातना, करीब है, पॉसिबिलिटी इस बात की है कि वो हाथ छोड़ दें उन लोगों पर जो पढ़ पढ़कर सुनाते हैं, तिलावत करते हैं हमारी आयतें, ये पॉसिबिलिटी है, इतना ज्यादा उनको अंदर से बेचैनी है। इसका तस्करा सूरत नंबर 10 में भी किया है, वर्स 15 में, वैजा तुतला अलैहिम आयातुना बय्यनातिन क़ालल्लज़ीना ला यरजूना लिक़ाअना बिक़ुरआनिन ग़ैर हाज़ा अव बद्दिलहु, और जब आप पढ़कर सुनाते हैं इनको हमारी बय्यनात आयतें, खुली खुली आयतें, रोशन आयतें, कहते हैं वो लोग जिनको हमारी मुलाकात का कॉन्सेप्ट नहीं है, इस कुरान के अलावा कुछ और लाओ, या थोड़ा सा इसमें ही कुछ बदल डालो। हंसी आती है इंसान की सोच में। फैक्ट्स हैं, रियल फैक्ट्स हैं, नाकाबिल इनकार फैक्ट्स बयान किए जा रहे हैं, वो डाइजेस्ट नहीं हो रहे, डाइजेस्ट नहीं हो रहे, कि इस कुरान के अलावा कुछ लाओ। ये जब आप लाएंगे तो हमारी दुनिया जेर और जबर हो जाएगी, हमारे पूरे ख्यालात को चेंज कर देगा, पूरी सोसाइटी को मैं चेंज लाएगा। और ये हुआ, जब जब अल्लाह की किताब पढ़ पढ़कर इस दुनिया में सुनाई गई है, यही कुछ हुआ कि लोगों के दिमाग, दिल, सोसाइटी सब कुछ बदला। और बदलने के लिए कोई एजिटेशन नहीं चलाना पड़ा, जो हम करते रहते हैं, हम हर काम को एजिटेशन की लाइन पे ले जाते हैं, किसी नबी ने कोई एजिटेशन कभी नहीं किया, उसने कन्वे किया अल्लाह के कलाम को। लेकिन यहां फरमाते हैं कुल मा यकूनु ली अन उबद्दलहु मिन तिल्काए नफ्सी, आप इनको बताइए कि मेरे बस के बाहर है कि मैं इसमें कोई चेंजेस ला दूं, इन अत्तबिउ इल्ला मा युहाल इलैया, मैं भी फॉलो करता हूं सिर्फ उसको जो मेरी तरफ रिवील किया जाता है, इन्नी अखाफु इन असैतु रब्बी अज़ाब यौमिन अज़ीम, ये काम हमारा नहीं है, ये काम है रब का, और मेरा काम सिर्फ इतना है कि वो पहुंचा दूं तुम तक, बस नबियों का काम ये होता है। आगे फरमाते हैं कुल अफा उनब्बेहुकुम बिशर्र मिन ज़ालिकुम, ये तो नागवार गुजर रहा है, गुस्सा आ रहा है, हाथ छोड़ने का दिल हो रहा है, लेकिन क्या मैं तुमको इन्फॉर्म करूं इससे बुरे हालात की? और वो है अन्नार, द हेल फायर, जहन्नम की आग, जिसका वादा किया अल्लाह ने उन लोगों को जो हकायक का इनकार करते हैं। सारी चीजें बिखरी पड़ी हैं, लेकिन उसके बाद भी एक्सेप्टेंस उनको नहीं, बेइस्सल मसीर, बहुत बुरा ठिकाना है।
اسی پر آج کی بات ختم کرتے ہیں. آپ کو اور اپنے آپ کو بھی دعوت دیتے ہیں اللہ کے کتاب کی طرف لوٹیں اور جو احکامات آ رہے ہیں اس پہ حت الامکان کرنے کی کوشش کریں, جن چیزوں سے منع کر دیا گیا اس سے بچنے کی کوشش کریں اور اپنے رب کو راضی کر لیں. اللہ مغفرت فرما دے ہماری آپ کی سب کی. وصلی اللہ علی النبی الکریم, الحمد للہ رب العالمین.